اللہ رب العزت پھر ایک اور شک و شبہ اور انکار کا محل اس کی تردید فرما رہا ہے فرماتا ہے کہ میں اپنی شان و شوکت اپنی شانی سبحانیت اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں یا یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ حضور نے تو یہ سفر اسراء و میراج عالمِ عالم بیداری میں نہیں بلکہ عالم روپیہ میں کیا میں اس کی تردید کر رہا ہوں اپنی شان و شوکت بیان کر رہا ہوں ہر عیب سے پاک ہر نب سے پاک اپنی قدرت کا اظہار فرما رہا ہوں منکرین سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے خاص الخاص بندوں کو اپنے مقرب بندوں کو اپنے اولیاء و صالحین کو عالم رویہ میں بھی میراج عطا کر دیتا ہوں انہیں بھی اس طرح کے روحانی سفر عطا کرتا ہوں تو اگر یہ معجزہ خواب کی صورت میں عالم رویہ میں واقع ہوا ہوتا تو یہ کون سا ہے محترم اللہ رب العزت ان لوگوں کی تردید فرما رہا ہے جو یہ گمان کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام مسجد حرام سے اکسا تک اور ساتھ میں آسمان سے صدرت المنتہا اور عرش الٰہی اور پھر بارگاہ خداوندی میں عالم رویا میں تشریف لے گئے اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ میں اپنے اولیاء و صالحین کو یہ معجزہ یہ کرامت خواب کی صورت میں عطا کر دیتا ہوں تو یہ معجزہ کیسا معجزہ ہوا اگر مصطفیٰ یہ خواب کی صورت میں عالم رویا میں تشریف لے جاتا اور سفر فرماتا ارے خواب کی صورت میں میں اپنے اولیاء و صالحین کو بھی اپنے پاس بلا لیتا ہوں موجزہ تو تب ہوا کہ میرا حبیب میرا مصطفیٰ عالم رویہ میں نہیں بلکہ عالم بیداری میں حرم سے اقساط تک تشریف لے جاتا ہے اور پھر حرم سے صدرت المنتحہ پہ تشریف لے جاتا ہے اور پھر صدرت المنتحہ سے عالم مقام پہ تشریف لے جاتا ہے اور عالم رویہ میں نہیں بلکہ عالم بیداری میں اپنے رب کا دیدار کرتا ہے بے حجاب و بے نقاب اپنے رب کا حسن و جمال دیکھتا ہے اور انوار و تجلیات دیکھتا ہے موجزہ تو تب ہوا کہ میرے حبیب نے میرا دیدار عالم رویا میں نہیں بلکہ عالم بیداری میں کیا عالم رویا میں نہیں بلکہ عالم بیداری میں مجھ سے کلام کیا اور میں نے اپنے حبیب سے گفتگو کی اور عالم رویا میں نہیں بلکہ عالم بیداری میں میں نے اپنے حبیب کو جاتے جاتے ایک تحفہ بھی عطا کیا اللہ رب العزت انکار شب و شبہ کے محل کو مٹا رہا ہے یہ ہے لفظ سبحان کے استعمال کا مقصد